अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सब लोगों के? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको अपनी खैर व बरकत में, अपनी रहमतों में, आफियत और सलामती में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वालिदैन का पहला फरीज़ा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आयत करदा बड़ी जिम्मेदारी, तरबियत की जिम्मेदारी है। और तरबियत का पहला हदफ ऐसे बच्चों की नश्व नुमा करना है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मोहब्बत करते हों, उसका तकवा रखते हों। पिछले 2 सेशन से हम देख रहे हैं कि हम ऐसे बच्चों की नश्व नुमा कैसे कर सकते हैं जो अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हों। इसके लिए हमने अब तक मुख्तलिफ तरीके देखे। आज हम देखेंगे कि अगर वालिदैन अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मोहब्बत करने वाले बच्चों की नश्व नुमा करना चाहते हों तो उसके लिए निहायत अहम काम नमाज है। वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चों को नमाज पढ़ना सिखाएं। सवाल ये पैदा होता है, बच्चों को नमाज कैसे सिखाएं? बच्चों को नमाज सिखाने के लिए सबसे पहले इस बात की जरूरत है कि हम ये समझें कि बुनियादी तौर पर नमाज क्या है और नमाज हम पर क्यों फर्ज की गई। बच्चों को नमाज सिखाने की क्या अहमियत है। हमारे बच्चे बहुत कीमती हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें फितरत पर पैदा किया है। वो फितरी तौर पर अल्लाह ताला की इबादत करने से मोहब्बत करते हैं। ये बच्चों के माँ बाप हैं जो उन्हें गॉड फीयरिंग भी बना सकते हैं, जो उन्हें यहूदी, ईसाई या मजूसी बना देते हैं। बच्चों के माहौल, मुआशरे और तालीमी इदारों का भी गहरा किरदार होता है। क्योंकि ऐसा भी होता है कि अगर वालिदैन मुसलमान हो लेकिन अपने बच्चों को दीन सिखाने की उतनी कोशिश ना करें, ना ही उनके ईमान की हिफाजत करें, तो माशरा भी बच्चों को ईसाई, यहूदी या मजूसी बना देता है। अल्लाह ताला हमारे और हमारे बच्चों के ईमान की हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो बच्चों को नमाज सिखाने की बहुत अहमियत है। नमाज इसलिए सिखानी है कि दीन इस्लाम की अहम तरीन इबादत है। और नमाज की अहमियत इस एतबार से दो चंद हो जाती है कि ये इस्लाम का दूसरा रुकन है। और नमाज आदमी और कुफ्र और शिर्क के दरमियान फर्क करने वाली चीज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 साल के बच्चों को नमाज का हुक्म देने का हुक्म इरशाद फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी औलाद को नमाज का हुक्म दो जब वो 7 साल के हों, और तर्के नमाज पर उन्हें मारो जब वो 10 साल के हों। और 10 साल की उम्र में उनके बिस्तर अलग कर दो। यानी जब बच्चे 7 साल के हों तो उनको नमाज का हुक्म दें, तरगीब दिलाएं। अगर वो 10 साल के हो जाएं फिर भी नमाज छोड़ दें तो उनकी पिटाई भी कर सकते हैं।
اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پٹائی تک نوبت آ جائے. اس کی اصل یہ ہے کہ یہ نوبت آنے ہی نہ دی جائے. عمومی طور پر لوگ 10 سال کی عمر میں بچوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیتے ہیں کہ اب نماز کا وقت آ گیا، نماز ادا کرو. کتنی عجیب بات ہے کہ جس وقت نماز کی ادائیگی کا وقت آئے اس وقت بچوں کو نماز پڑھنے کی تلقین کی جائے، اس وقت بچوں کو نماز سکھانی شروع کی جائے. کتنے ہی والدین یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے بچے نماز نہیں پڑھتے، لیکن اس کے باوجود والدین اپنی ذمہ داری کو محسوس نہیں کرتے. میکسیمم یہ بات والدین کے ذہن میں آتی ہے، اب بچہ کیسے نماز پڑھے گا، اب تو وہ پختہ بے نماز بن گیا ہے. اتنی پختگی کے بعد تو نمازوں کا عادی کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اگر بچپن میں عادت نہیں ڈالی اور اب بچہ 10 سال کا ہو گیا ہے تو اب نہایت حکمت، صبر اور محنت کے ساتھ اسے نماز کی محبت سکھانے اور نماز پڑھنے کی ترغیب دلانے کی ضرورت ہے. ابتدائی بچپن سے ہی بچے کو نمازوں سے محبت سکھانی چاہیے اور نمازوں کی عادت ڈالنی چاہیے. بچوں کو نماز سکھانے والے والدین کے لیے کچھ ٹپس ہیں. پہلی بات تو یہ کہ بچوں کو نماز سکھانا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. اس کے لیے والدین کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے، کرنے کی ضرورت ہے. اس سلسلے میں اگر کچھ چیزوں کو پیش نظر رکھا جائے تو نہایت مفید ثابت ہوں گی. پہلی بات تو یہ کہ جتنا جلدی ہو سکے اپنے بچوں کو نماز سکھانا شروع کر دیں. والدین جتنی جلدی نماز شروع کرتے ہیں، یعنی نماز سکھانی شروع کرتے ہیں، یہ معاملہ اتنا ہی آسان ہوتا ہے. ابتدائی عمر میں کوشش کرنے سے انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل سے نتائج بھی جلد آئیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ پہلے بچے پر خاص توجہ دینا بہت اچھی انویسٹمنٹ ہے، کیونکہ چھوٹے بچے بڑے بھائی یا بہن کو رول ماڈل سمجھتے ہیں اور وہ ماں باپ سے زیادہ اپنے بڑے بھائی یا بہن کے قریب ہوتے ہیں اور ان کی نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس اعتبار سے بڑے بچے کی ٹریننگ کرنا، بڑے بچے کو نماز کا عادی کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے. اور تیسری بات ہے، والدین جو بھی کوشش کریں اور تیسری بات یہ ہے کہ والدین جو بھی کوشش کریں اس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی بھلائی کی طرف دعوت دیتا ہے اس کے لیے ان لوگوں کے برابر اجر ہے جو اس کی پیروی کرتے ہیں، اور ان کے اجر میں بھی کمی نہیں ہوتی
یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو والدین کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ امید رکھنی چاہیے کہ انہیں بھی ان کے بچوں کے عمل کا ثواب ملے گا۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ اجر کی امید ہی تو آپ کو آگے بڑھائے گی، محنت کرنے کے لیے تیار کرے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ والدین صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کی نیت سے بچوں کو نماز سکھائیں، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ رب العزت کا وعدہ ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، اور جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوشش کی انہیں یقیناً ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے، اور بلا شبہ یقیناً اللہ سبحانہ و تعالی نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ جب بھی ہماری ہمت اور حوصلہ کم پڑنے لگے اور ہم اس وعدے کو یاد کریں تو یہ ہمیں ایک نیا عزم دیتا ہے، کیونکہ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں محنت کر رہے ہیں، اس کے حکم سے محنت کر رہے ہیں، اگرچہ اپنی اولاد کے لیے محنت کر رہے ہیں، تو اگر وہ محنت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کی وجہ سے ہے، اس کے راستے میں ہے، تو وہ ضرور ہمیں اپنا راستہ دکھائے گا اور ہماری کوششوں کو ضائع نہیں جانے دے گا۔ اور پانچواں کام ہے صبر کے ساتھ کوشش جاری رکھیں۔ رب العزت کا فرمان ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَىٰ، اور آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیں اور خود بھی اس کے خوب پابند رہیں۔ ہم آپ سے رزق نہیں مانگتے، رزق تو ہم ہی آپ کو دیں گے، اور آخری انجام تو تقوی والوں کے لیے ہے۔ تو یہ یقین رکھیے کہ رزق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور ہمیں اپنی ساری بھاگ دوڑ رزق کمانے پر لگانے کی بجائے اپنی اصل توجہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت پر مرکوز رکھنی چاہیے، خود اپنی ذات کے لیے بھی، اپنی اولاد کے لیے بھی۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا کوئی رزق دینے والا نہیں ہے۔ اس کا فرمان ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، بے شک اللہ تعالیٰ وہی رزاق ہے، سب سے زیادہ رزق دینے والا، اور وہی ہے جو قوت والا اور بے حد پختگی والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے کوئی شخص اپنا مقرر کردہ رزق اور مدت پوری کیے بغیر اس دنیا سے نہیں جاتا۔ رزق تو ویسے بھی ہمارا پیچھا کر رہا ہے، جیسا کہ موت ہمارا پیچھا کر رہی ہے۔ تو جو رزق ہمارے لیے طے کرتا ہے وہ مل کے رہنا، اس لیے زیادہ سے زیادہ کمانے کی فکر میں لگ کر اپنی اور اپنی اولاد کی عبادات اور تربیت پر سمجھوتا نہ کریں۔ ہم کوئی بھی کام صرف اپنی محنت کے بل پر نہیں کر سکتے جب تک کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری مدد نہ فرمائے۔ اس لیے اپنے رب سے دعا کریں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے میرے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد میں سے بھی، اے ہمارے رب، اور میری دعا قبول فرما۔ رسول اللہ نے ایک حدیث میں خاص طور پر ذوالجلال والاکرام کے ساتھ دعا کرنے کی تلقین فرمائی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے اور اپنی پسند کے کام کرنے میں ہماری مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔
सातवां अहम काम है, नमाज सिखाने के मैदान में जो भी हालात पेश आए कभी भी हिम्मत ना हारें। याद रखिएगा, अल्लाह ताला की तरफ से रहमत और कुशादगी किसी भी वक्त आ सकती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इंतहाई बुढ़ापे में औलाद दी। जब सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अपनी कौम के लिए पानी मांगा था, तो उस वक्त आसमान पर बिल्कुल बादल नहीं थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें चट्टान पर लाठी मारने का हुक्म दिया, जिससे 12 चश्मे फूट निकले। और अल्लाह ताला ने सैयदना जकरिया को इस हाल में बेटा दिया कि जब उनका सर बुढ़ापे से शोले मार रहा था और उनकी बीवी बांझ थी। देखे तो सही कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सैयदा मरियम की कैसे मदद फरमाई कि जब उनकी कौम उन पर बहतान लगा रही थी, तो अल्लाह ताला ने उनकी गोद में पड़े बच्चे से उनकी पाकदामनी की गवाही दिलवा दी। हमें अपनी औलाद की तरबियत के लिए मेहनत करते हुए ये याद रखने की जरूरत है कि अल्लाह ताला हमारी कोशिशों का अजर हमें जरूर देंगे, और ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी न किसी के जरिए हमारे बच्चों को जरूर हिदायत देंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये भी तो मुमकिन है कि आपका जो बच्चा नमाज न पढ़ने पर बजिद है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे किसी ऐसी मुश्किल में मुब्तला कर दें जिसकी वजह से उसका दिल टूटे और वो कर्ब में मुब्तला होकर दिल से अल्लाह ताला की तरफ पलटे। याद रखिएगा, हिदायत सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है। हमारा काम तो सिर्फ ये है कि हम भरपूर मेहनत करते रहें, लेकिन अपनी मेहनत पर भरोसा करने की बजाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर भरोसा रखें। उसका वादा है कि जो उस पर तवक्कुल करता है वो उसके लिए काफी हो जाता है। और 3 साल से 5 साल के बच्चों को नमाज कैसे सिखाएं, ये हमारा बहुत बुनियादी और अहम सवाल है। ये उम्र का दौर ऐसा है, 3 से 5 साल तक का, जिसमें बच्चे इंडिपेंडेंट होना शुरू हो रहे होते हैं। उनकी अपनी शख्सियत बन रही होती है, लेकिन उन्हें दूसरों को इमिटेट करना भी अच्छा लगता है। इस उम्र के बच्चों को नमाज से मोहब्बत दिलाने के लिए आप उनके सामने नमाज अदा करें। उन्हें नकल करना अच्छा लगता है, इसलिए वो आपकी नकल करने की कोशिश करेंगे। अगर वो ऐसा करें तो उन्हें करने दें, ताकि वो महसूस करें कि वो इंडिपेंडेंट है और जो भी वो करना चाहें वे रोक टोक कर सकते हैं, सिवाय उन कामों के जो हराम हो या जिनमें उनको खतरा हो। इस मौके पर ऐसा नहीं करना चाहिए कि आप बच्चे से कहें कि अभी तुम छोटे हो, अभी तुम्हारे खेलने के दिन है, जब 7 साल के हो जाओगे तब नमाज अदा करना। ऐसा कभी ना करना। बच्चों को इमिटेट करने दें। इस तरह उनकी जिंदगी में नमाज शामिल होना शुरू हो जाएगी। और 3 से 5 साल तक का बच्चा अगर नमाज अदा करने के लिए आपके साथ खड़ा हो जाए और रुकू और सजदा करने की बजाय तालियां बजाने लगे या खेलने लगे, तो भी उसे ना टोके। अगर ऐसा बच्चा रोने लगे या आपकी कमर पर चढ़ जाए, तो भी उसे कुछ ना कहें। जरूरत पड़ने पर छोटे बच्चों को गोद में उठाकर भी नमाज अदा कर सकते हैं। उसे गोद में उठाना यकीनन उसके लिए सेटिस्फेक्शन और तसल्ली का बायस होगा। अगर बच्चे नमाज के तरीके में कोई गलती करें
تو بھی انہیں نہیں ٹوکنا، بلکہ نماز پڑھنے پر ان کی تعریف کریں، خوش ہو کر انہیں دعائیں دیں۔ اس عمر کے دوران آپ انہیں سورہ الفاتحہ، سورہ الاخلاص، سورہ الفلق اور سورہ ناس یاد کروا سکتے ہیں۔ آپ ان کے لیے الگ چھوٹا جائے نماز اور نماز ڈریس بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چھوٹے بچوں کے لیے بھی گھر میں خوبصورت سا نماز کارنر بنا سکتے ہیں۔ اور 5 سال سے 7 سال تک کے بچوں کو نماز کیسے سکھائیں؟ اس عمر کے بچوں کے ساتھ سادہ اور محبت بھرے انداز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں، اس کی رحمتوں، انسان سے اس کی محبتوں کے بارے میں ہلکی پھلکی باتیں کرتے رہیں۔ یہ پہلی اہم بات ہے۔ اور دوسری یہ کہ ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی مثالیں دیں۔ اس طرح ان کے دل میں خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کا جذبہ ابھرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ، اس کی قوت، اس کی قدرت، اس کے احسانات اور اس کے اسماء حسنہ کے بارے میں باتیں کرتے رہیں۔ اور چوتھا یہ کہ وقتاً فوقتاً بچوں کو یہ احساس دلاتے رہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کے ہم پر اتنے احسانات ہیں، جب اللہ تعالیٰ کی ایسی صفات ہیں، تو ہمیں ان کی فرما برداری کرنی چاہیے۔ وہی بہتر جانتا ہے ہمارا فائدہ کس چیز میں ہے۔ وہ ہمیں انہی کاموں کو کرنے کا حکم دیتا ہے جن میں ہمارا فائدہ ہو، اور ان سے روکتا ہے جن میں ہمارا نقصان ہو۔ اور یہ بھی شیئر کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا آسان ہے، اور اس کا اور ہی مزہ ہے، اس کا ہماری زندگی پر بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔ اور چھٹا یہ کہ یہ بھی ضروری ہے کہ والدین نماز کو اپنی زندگی کا ایک اہم اور فطری عنصر بنائیں۔ اپنے بچوں کے سامنے نماز کے وقت کو سنجیدگی سے لیں، ان کے سامنے بر وقت اور سکون کے ساتھ نماز ادا کریں۔ اکثر اوقات نماز کو جلدی جلدی ختم کیا جاتا ہے۔ اگر ایسا ہوگا تو بچے بھی یہی سیکھیں گے۔ اور چھٹی بات یہ ہے، یہ اہتمام اس لیے ضروری ہے کہ سکون اور اطمینان سے نماز ادا کریں، اور نماز کے بعد بیٹھ کر نماز کے بعد کے مسنون اذکار کریں۔ بچہ آپ کی زندگی میں نماز کی اہمیت دیکھے گا تو وہ بھی اسے پسند کرنے لگے گا، اور اس کی بھی روٹین میں نماز شامل ہو جائے گی۔ اور ساتواں کام ہے، اس عمر کے بچوں کی دینی تعلیم بھی شروع کر دیں، تاکہ نماز ان کے لیے صرف عادت نہ بنے، بلکہ وہ اس کو عبادت سمجھ کر انجام دینا سیکھیں۔ انہیں الاسراء والمعراج کا واقعہ سنائیں، کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمانوں پر بلا کر نماز فرض کی۔ اور بچوں کو، یہ آٹھواں کام ہے، بچوں کو سٹوریز آف لورز آف صلاح، نماز سے محبت کرنے والوں کے واقعات سنائیں۔ صحابہ کرام کے، تابعین کے، تبع تابعین کے نماز سے محبت کے بہت سے واقعات ملتے ہیں۔ آپ بچوں کو یہ واقعات سنائیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی نماز سے محبت سیکھیں گے۔ نماز سے محبت سکھانی بہت ضروری ہے۔ اور نواں کام یہ ہے، اس عمر میں بچوں کو زیادہ لیکچر نہ دیں، بلکہ محبت سے ہلکی پھلکی ڈسکشنز کریں، ان پر تنقید نہ کریں، انہیں ڈرانا نہیں ہے، اس عمر میں ان کو مارنا بھی نہیں ہے۔ ان کو نماز سکھانے کے لیے
पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट का तरीका इख्तियार करें, उनको नमाज पढ़ने की तरगीब दिलाते रहें, उनके दिल को उभारें, उनके सामने नमाज से मोहब्बत का भरपूर इजहार करें, यहां तक कि नमाज उनकी जिंदगी का लाजमी महबूब हिस्सा बन जाए। और 10वां काम है, बच्चों को नमाज पढ़ने पर इनाम देने का तरीका निहायत मुफीद है। आप उन्हें मुख्तलिफ तरह के इनामात दे सकते हैं। इस उम्र का बच्चा अगर लेट कर नमाज पढ़े तो भी नमाज पढ़ने पर उसे इनाम दें। जब एक बार उसको नमाज पढ़ने की आदत हो जाए तो फिर बर वक्त नमाज पढ़ने पर इनाम दें। जब उसकी भी आदत हो जाए तो अजान होते ही फौरन नमाज पढ़े तो उसे इनाम दें। इस तरह वो अजर की उम्मीद रखकर अमल करना भी सीखेंगे। और इनाम देने के मामले में ये बात अहम है कि बच्चे जल्दी भूल जाते हैं, इसलिए इनाम फौरी देना चाहिए ताकि बच्चे को ये शऊर हो कि उसके अमाल का बदला मिलता है। मिसाल के तौर पर अगर वो दिन में 5 नमाजें अदा करे और आपने उस पर इनाम देना हो तो ईशा की नमाज के फौरन बाद इनाम दें ताकि उसके जहन में नमाज और इनाम का पूरा लिंक जुड़े। और ये बात भी अहम है कि माँ बाप बच्चों को तोहफे देने के बारे में पहले से आपस में मुशावरत करें ताकि सारी की सारी कोशिशें जाया होने से बच जाएं। तो बात यही कि तोहफे देने के बारे में भी मुशावरत करनी है और ये ख्याल रखना है कि कहीं सारी कोशिशें जाया ना हो जाएं। मिसाल के तौर पर अगर माँ बाप बच्चे को नमाज पढ़ने पर दिन में एक तोहफा दें और शाम को उसका बाप घर आकर बच्चे के कुछ किए बगैर माँ के तोहफे से ज्यादा बड़ा तोहफा दे दें तो बच्चे की नजर में वो पहला तोहफा छोटा और बेकीमत हो जाएगा जो उसे नमाज पढ़ने पर मिला था। ऐसे तो उसे नमाज पढ़ने की कोई तरगीब नहीं मिलेगी। और 11वां काम है, पहले बच्चे को एक नमाज की आदत डालें, फिर दूसरी की, फिर तीसरी की, इसके बाद चौथी और फिर पांचवी नमाज की आदत डालें। और 12वां काम है, शुरू में अगर बच्चों को 4 रकत नमाज पढ़ना मुश्किल लग रही हो तो उसे 2 रकत नमाज अदा करने दें। फिर जब आदत पुख्ता हो जाए तो 4 रकत की तरगीब दिलाएं। जब बच्चे नमाज से मोहब्बत करने लगे तो आहिस्ता आहिस्ता उन्हें सुन्नतों की तरगीब दिलाएं। और 13वां काम यह है कि बच्चों को ये विजुलाइज कराएं कि उनके नमाज की तरफ उठने वाले कदम असल में जन्नत की तरफ उठने वाले कदम। और 14वीं बात है, बच्चों को नमाज पढ़ने पर कभी ये कहें कि मैं इमेजिन कर रही हूँ कि आप जन्नत में 2 परों से उड़ रहे हैं। कभी कहें मैं इमेजिन कर रही हूँ कि आप जन्नत में बच्चों के साथ खेल रहे हैं और रसूलुल्लाह भी आपके साथ खेल रहे हैं। कभी कहें मुझे यकीन है अल्लाह ताला आपके नमाज में मेहनत की वजह से आपसे मोहब्बत करता है। और 15वां काम है, बच्चों को कज़ाए हाजत के तहारत के आदाब सिखाएं। उन्हें सिखाएं कि उन्होंने इस्तिंजा कैसे करना है। उन्हें अपने कपड़ों को पाक साफ रखना सिखाएं। उन्हें वजू की जगह को साफ रखना सिखाएं। तहारत और नमाज के ताल्लुक को उनके जहनों में पुख्ता करें। उन्हें वजू करने की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करवाते रहें। और 16वां काम है, अगर सर्दी ज्यादा हो तो बच्चों को वजू करने के लिए गर्म पानी दे दें, क्योंकि मुमकिन है
کہ وہ ٹھنڈے پانی کی وجہ سے نماز سے کترائیں. اور 17واں کام ہے، کچھ چیزیں ہمیں چھوٹی تو بہت لگتی ہیں لیکن بچوں کے لیے بے حد اہم ہوتی ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ کسی بچی کو نماز پڑھنے کے لیے خوبصورت سا سکارف لے دیں یا رنگین جائے نماز دے دیں تو بہت خوش ہو کر نماز ادا کرے گی. اور 18واں کام ہے، لڑکوں کو اپنے والد کے ساتھ مسجد جانا اچھا لگتا ہے. جب وہ مسجد جائیں تو انہیں ایسے جوتے نہ پہنائیں جنہیں پہننا اور اتارنا دونوں ہی مشکل ہو. اور انشاءاللہ کل کے سیشن میں ہم دیکھیں گے کہ ہم 7 سال سے 10 سال کے بچوں کو نماز کیسے سکھائیں. ہم ٹینز اور پری ٹینز کو نماز کیسے سکھائیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی نسلوں کو اپنے رب کی عبادت سکھانے کے قابل ہو جائیں. اور اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ چھوٹے بچوں کی ٹیچرز کو بھی اسی طرح سے نماز ادا کرنے اور نماز ادا کرنا سکھانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.